السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیسے ہیں سب اور ٹھیک ٹھاک ہیں؟ امید کرتا ہوں سب ٹھیک ہوں گے۔ آج نظر اتارنے کے لیے ایک دعا بتانی ہے، یہ بہت ہی مجرب دعا ہے۔ حضرت حسن اور حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما کو نظر لگ گئی تھی بچپن میں، تو دونوں کو بخار ہو گیا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت پریشان تھے، تو حضرت جبرائیل امین آئے اور عرض کی، یا رسول اللہ آپ پریشان کیوں ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ حسن اور حسین کو نظر لگ گئی ہے، جس کی وجہ سے پریشان ہوں۔ تو حضرت جبرائیل امین نے یہ دعا بتلائی کہ میں آپ کو یہ دعا نہ سکھا دوں کہ آپ ان پر پڑھیں اور یہ ٹھیک ہو جائیں۔ تو حضرت جبرائیل امین نے پھر یہ دعا بتلائی، تو یہ دعا ایسی ہے کہ جس کسی کو، انسان ہو یا جانور ہو، کوئی بھی چیز ہو، اس کا نام اس میں آ جاتا ہے۔ چاہے آپ اپنے اوپر رکھیں گے تو اپنا نام لے کر رکھیں گے، تو اس دعا کے اندر جو ہے ایک نام آ جاتا ہے، جو جس پر نظر ہو، بد نظر ہو، اس کو اتارنے کے لیے اس کا نام لیں۔ وہ دعا یہ ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم ذا السلطان العظیم ذا المن القدیم ذا الوجہ الکریم ولی لکلمات اللہ التامات والدعوات المستجابات عافی۔ اب میرا نام ہے سمیع اللہ، تو میں بولتا ہوں عافی سمیع اللہ من انفس الجن وعین الانس۔ اسی طرح آپ کا نام جو ہے مزمل ہے، تو آپ پڑھیں گے عافی مزمل من انفس الجن وعین الانس۔ تو مطلب جس کسی کا نام، چاہے جانور ہو چاہے انسان ہو، کوئی بھی چیز ہو، اگر اس پر نظر ہے تو اس کو اس طرح دم کرنا ہے، اور یہ دم تین مرتبہ پڑھ کے آپ اس پر دم کر دیں، اس پر پھونک مار دیں۔ اور اسی طرح اگر دم ایک مرتبہ پہ نہیں اترتی، تو مطلب تین مرتبہ پہ دم رکھ کے اسے چھوڑ دیں، انشاءاللہ وہ جو ہے دن میں اس کی طبیعت ٹھیک ہو جائے گی۔ تو یہ ایک عمل تھا، میں نے آپ کو بتانا تھا۔ امید کرتا ہوں آپ کو یہ میری ویڈیو اچھی لگے گی۔ اگر اچھی لگی تو میری اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور میری ویڈیو پہ کمنٹ ضرور دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔